भारत ने घुटने टेक दिए हैं, दरियाए तवी में पानी छोड़ने पर मजबूर हो गया। भारत ने वजारत खारजा को पानी छोड़ने की इतला दे दी है। सैलाब की मुमकिन सूरत हाल से भारतीय हाई कमीशन इस्लामाबाद ने पाकिस्तान को आगाह किया। दरियाए तवी में ऊंचे दर्जे का सैलाब है। भारतीय हाई कमीशन का मुरासला भारत की तरफ से राब्ता 24 अगस्त की सुबह 10 बजे किया गया। मई में पाक भारत जंग के बाद ये पहली नौयत का पहला बड़ा राब्ता है। सरकारी ज़राए के मुताबिक तवी से चनाब में आने वाला सैलाबी रेला गुजरात, मंडी, बहाउद्दीन, चिन्योट और जंग से मुलहिका इलाकों को मुतासिर कर सकता है। बड़ी खबर यह है कि भारत ने घुटने टेक दिए हैं, दरियाए तवी में पानी छोड़ने पर मजबूर हो गया। भारत ने वजारत खारजा को पानी छोड़ने की इतला दे दी है। सैलाब की मुमकिन सूरत हाल से भारतीय हाई कमीशन इस्लामाबाद ने पाकिस्तान को आगाह किया। दरियाए तवी में ऊंचे दर्जे का सैलाब है। भारतीय हाई कमीशन का मुरासला दीरबाला में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस का फितना अल खवारिज के खिलाफ ऑपरेशन टारगेटेड ऑपरेशन फितना अल खवारिज की मौजूदगी की इत्तला पर किया गया। पुलिस के मुताबिक फायरिंग के तबादले में 5 खवारिज जानवासिल हो गए। दहशत गर्दों की फायरिंग से 1 शहरी शहीद, 8 पुलिस एहलकार मामूली जख्मी हुए। दीरबाला में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस का फितना अल खवारिज के खिलाफ ऑपरेशन हुआ। टारगेटेड ऑपरेशन फितना अल खवारिज की मौजूदगी की इत्तला पर किया गया। पुलिस के मुताबिक फायरिंग के तबादले में 5 खवारिज जानवासिल हो गए। दहशत गर्दों की फायरिंग से 1 शहरी शहीद, 8 पुलिस एहलकार मामूली जख्मी हुए। चीन की वजारत खारजा ने वज़ीर खारजा वांग यी और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के माबैन मुलाकात पर बयान जारी कर दिया। कहा कि वांग यी ने पाक फौज को कौमी इस्तेहकाम का सतून और पाक चीन दोस्ती और ताउन का मजबूत मुहाफिज करार दे दिया। फील्ड मार्शल ने मुआशी और समाजी तरक्की में कीमती ताउन पर चीनी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट देखिए। वज़ीर खारजा का दौरा पाकिस्तान और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात। चीनी वजारत खारजा ने तफसीलात पर मबनी बयान जारी कर दिया। बयान के मुताबिक वांग यी का कहना था पाक फौज ने हमेशा दोनों ममालिक की क़यादत के दरमियान तय पाने वाले अहम इत्तफाक़ राय पर अमल दरामद की भरपूर हिमायत की है। कहा दुनिया में उभरते गैर यकीनी हालात में मजबूत पाक चीन ताल्लुकात को फरोग देना इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए निहायत सूदमंद है। चीन ने हमेशा अपनी पड़ोसी सिफारतकारी में पाकिस्तान को अव्वलीन तरजीह दी है। वक्त कड़े इम्तहानात के बावजूद पाक चीन ताल्लुकात मजीद मजबूत हुए हैं। चीन पाकिस्तान की इलाकाई सालमियत और कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ में भरपूर ताउन जारी रखेगा। आलमी अमूर में पाकिस्तान के बड़े किरदार का खैर मकदम करते हैं। चीनी वजारत खारजा के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा चीन पाकिस्तान का आहनी दोस्त है। दोनों ममालिक हमेशा एक दूसरे के दुख सुख में शरीक रहे हैं। पाक चीन स्ट्रेटेजिक शराकतदारी चट्टान की तरह मजबूत है। चीन के साथ दोस्ताना ताल्लुकात कायम रखना पूरी पाकिस्तानी कौम का मुतफ़िका मौक़िफ़ है। इस्तेदाद दहशतगर्दी और सिक्योरिटी ताउन को फरोग देने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान में चीनी एहलकारों, मंसूबों और इदारों की हिफाजत यकीनी बनाने की कोशिश जारी रहेगी। पाक चीन दोस्ती को मजीद मुस्तहकम बनाने और तरक्की का सफर जारी रखा जाएगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा इसाक डार का बांग्लादेश का हम दौरा। बांग्लादेश के चीफ एडवाइज़र नोबेल इनाम याफ्ता मोहम्मद यूनुस से मुलाकात हुई। दोनों ममालिक ने मुफाहमत की 6 याददाश्तों पर दस्तखत कर दिए। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर खारजा इसाक डार का सरकारी दौरा बांग्लादेश। चीफ एडवाइजर मोहम्मद यूनुस से ढाका में तफसीली मुलाकात। नए तिजारती मुआहदों पर काम जारी रखने पर इत्तफाक। तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक इसाक डार और मोहम्मद यूनुस के माबैन मुलाकात में दोनों ममालिक के दरीना ताल्लुकात की बहाली, दो तरफा रवाबित में बेहतरी और तिजारत और इक़्तिसादी ताउन के फरोग पर बातचीत की गई। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की हालिया पेशरफ्त, इलाकाई ताउन के इम्कानात पर भी गुफ्तगू की। इसाक डार ने मोहम्मद यूनुस को वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से नेक ख्वाहिशात पहुँचाईं। नायब वज़ीर आज़म ने बेहतरीन इंतजामात और मेहमान नवाजी पर चीफ एडवाइजर का शुक्रिया अदा किया। इससे कबल ढाका में दोनों ममालिक के माबैन वफूद की सतह पर बातचीत हुई। पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा इसाक डार और बांग्लादेशी वफ़द की सरबराही मुशीर खारजा मोहम्मद तौहीद हुसैन ने की। मुज़ाकरात के बाद मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत की तकरीब मुनक़्क़िद हुई। तय पाने वाले मुआहदों के तहत दोनों ममालिक के सफारती पासपोर्ट के हामिल अफराद वीज़े से मुस्तस्ना होंगे। दो तरफ़ा तिजारत के फरोग के लिए मुश्तरका वर्किंग ग्रुप कायम किया जाएगा। दोनों ममालिक की फॉरेन सर्विस अकेडमियों के दरमियान ताउन का MOU भी तय पाया। मीडिया की शोबे में ताउन की याददाश्त पर भी दस्तखत हुए। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक इसाक डार के दौरा बांग्लादेश के मौका पर बांग्लादेश के 500 तालिब इल्मों के लिए स्कॉलरशिप का ऐलान भी किया गया। बांग्लादेशी तलबा को ये स्कॉलरशिप्स आइंदा 5 सालों में दी जाएंगी। इसाक डार ने ढाका में क़याम के दौरान बांग्लादेशी मुशीर तिजारत SK बशीरुद्दीन और अमीर जमात इस्लामी बांग्लादेश डॉक्टर
شفیق الرحمان سے بھی الگ الگ ملاقاتیں کی۔ اسحاق ڈار کی بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کی چیئرپرسن بیگم خالدہ ضیاء سے بھی ملاقات ہوئی۔ اس دوران باہمی تعلقات، سیاسی و اقتصادی تعاون، عوامی روابط اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ وزارت خارجہ بنگلہ دیش کے اعلامیے میں یہ کہا گیا ہے پاکستان کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کا فروغ چاہتے ہیں۔ اسحاق ڈار بنگلہ دیشی ہم منصب کی دعوت پر سرکاری دورہ کر رہے ہیں۔ دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ باہمی دلچسپی کے تمام امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دو طرفہ اقتصادی، تجارتی تعلقات کے فروغ پر زور دیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی بنگلہ دیش کے مشیر خارجہ امور کو دورہ پاکستان کی دعوت دی گئی۔ پاکستان کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کا فروغ چاہتے ہیں۔ وزارت خارجہ بنگلہ دیش اسحاق ڈار بنگلہ دیشی ہم منصب کی دعوت پر سرکاری دورہ کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے 300 انسانی جانیں بچانے والے گلگت بلتستان کے ہیروز کو اسلام آباد مدعو کر لیا۔ گلوف کی پیشگی اطلاع دینے والے تینوں مقامی افراد کو خصوصی انعامات سے نوازا جائے گا۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ گلگت بلتستان میں قدرتی آفت کی پیشگی اطلاع، 3 مقامی افراد کی حکومتی سطح پر عزت افزائی، وزیر اعظم نے خصوصی طور پر اسلام آباد بلا لیا۔ وسیعت خان انصار اور محمد خان نے گلگت بلتستان میں مقامی آبادیوں کو گلوف کی پیشگی اطلاع دے کر سینکڑوں قیمتی جانوں کو بچایا تھا۔ وزیر اعظم شہباز شریف تینوں مقامی افراد کو خصوصی انعامات دیں گے۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے وسیعت خان انصار اور محمد خان نے فرض شناسی کی اعلیٰ مثال قائم کی۔ مجھ سمیت پوری قوم ان ہیروز پر فخر ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی اوساکا میں ایکسپو ایسوسی ایشن کے منتظم اعلیٰ سے ملاقات ہوئی۔ ایکسپو ایسوسی ایشن کے منتظم نے مریم نواز کا ایکسپو آمد پر شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے جاپان میں ورلڈ ایکسپو 2025 کے تھیم ڈیزائننگ فیوچر سوسائٹی فار آور لائفز کو سراہا۔ ایکسپو ایسوسی ایشن کے منتظم اعلیٰ ایکی نوکی مناٹسو نے ایکسپو سے متعلق بریف کیا۔ بتایا کہ ایکسپو 2025 میں انسانی جان بچانے، عوام کو بہتر سہولیات کی فراہمی اور خدمات عامہ میں بہتری سے متعلق ساز و سامان اور طریقوں کو نمایاں کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب کی دستکاریوں بالخصوص اجرک، بلیو پوٹری بارے آگاہ کیا۔ مریم نواز کا کہنا ہے سرزمین پنجاب بیش بہا قدرتی خزانوں سے مالا مال ہے، دنیا کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے پویلین پر 1.2 ملین وزٹرز کی آمد دنیا کی پاکستانی مصنوعات میں دلچسپی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ایکسپو میں ماہرین نے درپیش معاشرتی مسائل کے حل پر قابل قدر سفارشات پیش کیں۔ پیٹرن ان چیف یونائیٹڈ بزنس گروپ اسم تنویری کہتے ہیں کہ میاں عامر محمود کے نئے صوبوں کی تجویز کی مکمل حمایت کرتا ہوں۔ ہر ڈویژن $5 ارب ایکسپورٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس طرح پاکستان کی برآمدات $200 ارب تک پہنچ سکتی ہے۔ پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو کرتے ہوئے ان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ انڈیا گیم سے نکل چکا ہے، حکومت ہمیں سبسڈی نہ دے، فوری طور پر شرح سود کم کر دے اور ریجن کے مطابق کر دے، ہم گیم اٹھانے کو تیار ہیں۔ NFC ایوارڈ پر سارا پیسہ لاہور یا کراچی میں نہیں بلکہ خانیوال اور اوکاڑا پر لگنے چاہیے۔ کی بھی رپورٹ پڑھی تو میں ان سے میاں عامر صاحب سے 100% ایگری کرتا ہوں۔ وہ تو کافی عرصے سے اس ٹاپک پہ لے کے چلے ہوئے ہیں اور یہ بات کرتے ہیں، تو اب ماشاءاللہ سے وہ بھی اب اوپنلی بات کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کامیاب کرے، جس مشن پہ ہم نکلے ہوئے ہیں اس کو کامیاب ہونا چاہیے۔ بالکل بنائے جی، چھوٹا صوبہ اس کو بولنا ہے تو چھوٹا صوبہ بولیں، اس کو ایڈمنسٹریٹو یونٹ کہنا ہے تو ایڈمنسٹریٹو یونٹ کا ہے۔ دیکھیں جب تک اس ڈویژن کو امپاور نہیں کریں گے کام کیسے چلے گا؟ جتنے ہمارے ملک میں 38 ڈویژن ہیں، پر ڈویژن جو ہے نا کم سے کم $5 بلین کی آپ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں پر ڈویژن۔ یہ 5 بلین کر لیں تو یہ 200 سے 200 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ ہو سکتی ہے۔ ہم تو 100 کی بات کر رہے ہیں۔ بالکل اب وقت آ گیا مارکیٹ معیشت کا۔ اب آپ دیکھیں نا انڈیا تو گیم سے نکل گیا ہوا ہے، ہمارے ساتھ ویتنام اور بنگلہ دیش کا مقابلہ ہے، اس کے ٹیرف 20% ہے، ہمارے 19% ہے۔ اب ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہماری حکومت فوری طور پہ ہماری انڈسٹری کو ریجنلی کمپیٹیٹو کر دے۔ ہم کوئی ریبیٹ نہیں مانگ رہے، ہم کوئی سبسڈی نہیں مانگ رہے۔ اگر انٹرسٹ اور بجلی آپ کی کر دیں گے تو یہ جو اپورچونٹی ہے ہم امیڈیٹلی اویل کریں گے، اور ہماری انڈسٹری بالکل گیئرڈ اپ ہے اور تیار کھڑی ہوئی۔ اسی فارمولے کو اپلائی کر کے کھانے وال میں پیسے لگاؤ نا، وہاں پر اوکاڑے میں پیسے لگاؤ، پروونشل فائنانس کمیشنز ہیں وہ فعال نہیں ہیں۔ ایگزیکٹلی، اگر آپ سارا کا پیسہ لاہور میں لگا دو گے تو پھر وہ کیسے چلے گا کام؟ اور پھر جب آپ اس کو امپاور کریں گے تو وہاں کا لیٹس سے صوبہ یا بول دیتے ہیں چیف منسٹر ہے تو وہ اپنا لوکل ٹیکس کرے۔
جرائم کی دنیا سے خبر یہ ہے کہ کراچی کے علاقے لیاری آگرہ تاج کالونی میں فائرنگ ہوئی، ایک نوجوان جان بھاگ۔ مقتول کی شناخت 17 سالہ طاہا کے نام سے ہوئی ہے۔ فائرنگ کا واقعے میں جھگڑے کے دوران پیش آیا، ملزم فرار ہو گیا۔ کراچی کے علاقے لیاری آگرہ تاج کالونی میں فائرنگ کا معاملہ، ایک نوجوان جان کی بازی ہار گیا جبکہ مقتول کی شناخت 17 سالہ طاہا کے نام سے ہوئی ہے۔ فائرنگ کا واقعہ جھگڑے کے دوران پیش آیا۔ ایران کے ساتھ امریکہ کا مسئلہ ناقابل حل ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے ایران کے سینئر حکام سے گفتگو میں کہا ہے کہ جوہری معاہدے سے متعلق ڈیڈ لاک راستے میں رکاوٹ ہے۔ ایران امریکی پریشر کے سامنے نہیں جھکے گا۔ امریکہ اور مغربی ممالک ایرانی ایٹمی پروگرام کو نشانہ بنا رہا ہے۔ ایران نے جوہری تنصیبات پر حملوں کے بعد امریکہ سے مذاکرات ترک کر دیے ہیں۔ خبر یہ ہے کہ ایران کے ساتھ امریکہ کا مسئلہ ناقابل حل ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے ایران کے سینئر حکام سے گفتگو میں کہا ہے کہ جوہری معاہدے سے متعلق ڈیڈ لاک راستے میں رکاوٹ ہے۔